السلام علیکم ناظرین، آج میں نے جس قرآنی آیت کی کتابت کا ارادہ کیا ہے وہ ہے قد افلح من تزکا۔ میری ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں، اگر پسند آئے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ آئیے شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ یہ کتابت مکمل ہوئی، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہو تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور میرے یوٹیوب چینل اسکرپٹڈ ہینڈی کرافٹ کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ خیر۔